لیے آپ نے کہ بہت کم وقت میں ہو گیا تو الگ بات ہے, کوشش کریں فزیکل فٹنس والے ایسے گیم. ہاکی میں دیکھیے بہت فٹنس ہوتی ہے, ہاتھ پیر دماغ سب کچھ لگا ہوا ہے اور جتنا آپ بھاگ سکتے ہیں ٹھیک. جیسا ایک مثال دی جاتی تھی فٹ بال بائی پاور, ہاکی بائی رن, کرکٹ بائی لک. ٹھیک, یہ تینوں گیم ہیں کہ فٹ بال پاور لگتا ہے آپ کو, جب اسٹرینتھ ہوتی ہے آپ گول شاٹ مارتے ہیں. ہاکی رن سے جیتتا ہے آدمی, بھاگنا پڑتا ہے بہت تیز, اور کرکٹ لک سے جیتتا ہے آدمی. ٹھیک ہے, یہ کوئی گیم نہیں ہوتا ایسا ہوتا, تو بہرحال اوائڈ کریں زیادہ میرے حساب سے بہتر ہے, چونکہ اس میں بہت لمبا وقت جاتا ہے, بہت سارے اذکار. پروفیشنلی کھیلنے جائے تو اور بھی نئے نئے پرابلمس ہوتے ہیں اس کے اندر کنٹینیوس, بیٹر ایسا گیم کھیلے جو گھنٹے دو گھنٹے میں ہو جائے, آپ فریش بھی ہو, جس کے لیے فٹنس بھی آپ کی باقی رہے, تو میں سمجھتا ہوں زیادہ بیٹر ان شاء اللہ جس وہ رہیں گا. بہ نسبت اس کی کرکٹ کھیل کے اس میں ذکر کرتے کھڑے رہے بال چھوٹ جائے پھر نیا مسئلہ, کہ یہ تو ذکر کرنے والا ہے اس کو تو کہیں اور بھیج دو, یہاں کیوں آتا کھیلنے کے لیے. بیٹر پارٹ ہے بہرحال, لیکن میں حرام نہیں کہہ رہا ہوں, پھر بھی ابھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بیٹر ہے آپ کو ایسا کھیلے جس میں کم وقت میں زیادہ آپ کا فائدہ.